خاتے بھرے پن چار سال دے اے پیسے نیوے دتے تے ولا کیا کیسی ہے تے نہ پیڑ والا سے دے دے سارا کھاتا پور کر دے سان اچھا بس سوتے کوئی نہیں جے راج تے والا سو بلا دیکھ سو ایک بے نو نو اے والا سا سارا کھاتا پور کر دے سان اج تو جے بلا والا نے مو حاجی بنیا رہندے پیچھے تے اصل کوئی نہیں کشن نہیں دینا حمیدہ ممدہ آج بش کو ویدا پہ ہوئے حاجت ہیں جو دے پیسے تیاری کو تم فارق بیٹی ہیں دمائی کے جنہوں کو مل لے ہوں تھی ہم دوائی دوائی دا آکھ سو اللہ دے گھر ویدا پہ ہے سارے کی دعا شو آمان سارے بھی معافہ مل گیا سی انشاءاللہ اٹھو جنہوں گپا دا سازا گپا دا پا دا پا ہوندا تا شودا کلا اے تے بس بلا لگے جو دے گھر کو بدہ کہنا السلام علیکم بابا جی السلام علیکم ارے بابا کی میں ودیا میں بابا جی اج سنے سے تو ویلے پے حاجت ہیں چلو بندے ڈھیر سارے بیٹھے اج اساں کے ملے ہوں درخواست کرے جو اللہ دے گھر میں دے بنا اللہ تعالی نے کچھ سدے اللہ ہر کوئی کچھ سدے دوئی کرے تو ویندے پر راجتے ہیں سادے واسطے بھی ہر باپ واسطے بھی ہر گناہ گار اسے سب کو اللہ پاک سجے تو دوئی کرے سو سادے واسطے دوئی کرے سو سادے واسطے کرے سو اللہ سے تو کوئی چنگی چھوڑ گو لے چلو باپ کو جنت جا آمین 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 اللہ تھا کوئی جنت رہ جا دے آمین ٹھیک ہے سا والا بھی دے ہیں ٹھیک ہے جنت رہ جو ٹھیک بابا دوئی در خاص دوئی کی در خاص السلام علیکم ٹائم ٹھیک ہے لینے پر سارا سامان کتنے ابا ویلا پے دعا کریں ہیں اس میں نے پوت بڑا ولی نہ ائی دے ہاں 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 نچیا وا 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 اللہ پاک کا معاف کرے تیرے گھر ویلا پیا نو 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 Thousand years later. حاجی صاحب کیا حال ہے میں کھاتے گولی بڑھا دوارے بار کھاتا میں گول رکھیا پہلے اچھا کھاتا کھولو والا بہو خیر خیر ہے لابا میں ٹھیک ہے الحمدللہ ٹھیک ہے کھاتے پیچھے دے دے پہو آج جی کھولو کھاتے ٹھیک دے سارے گئے ہیں دوارے اچھا میرے نام دے نال حاجی لکھڑو کیوں